سب سے پہلے گزارش کر رہا ہوں علی عباس سلمہ سے وہ آئیں اور چند شعر پیش کریں. تو آئیے. معزز سامعین السلام علیکم. کربلا میں حضرت عابد کا جوہر دیکھیے, کربلا میں حضرت عابد کا جوہر دیکھیے, قید کر کے بھی لرزتا ہے ستمگر دیکھیے. کربلا میں جنگ کا میدان سر کر نہ بہت آسان تھا, جنگ کا میدان سر کر نہ بہت آسان تھا, شام کو عابد نے کیسے ہے کیا سے دیکھیے. کربلا میں پرچوں میں صبر و رضا لے رات دیر ظلم میں, کر دیا شاداب وعدت کا غل تر دیکھیے. کربلا میں خوف کیوں تھا کہ میں خوف کو ایک بیمار سے, خوف کیوں تھا کہ میں خوف کو ایک بیمار سے, دیر کے تاریخ دا ہے اب بھی شش در دیکھیے. کربلا میں ٹوک کر عابد نے ظالم کو بھرے دربار میں, ٹوک کر عابد نے ظالم کو بھرے دربار میں, پارا پارا کر دیا با تل کا پے کر دیکھیے. کربلا میں کربلا کی جنگ تو شابیر نے ہے سر کیا, کربلا کی جنگ تو شابیر نے ہے سر کیا, شام کو زینب و عابد نے کیا ہے سر دیکھیے. کربلا میں حضرت تزمین ملادہ فرمائیں, میزباں پر مہمانی میں ہوئی جود و سخا, ہاتھ کا دھوون بنا ہے لال گوہر دیکھیے. کربلا میں مختصر نظر جن پہ احسان ہے خودار اہل بیت کا, جن پہ احسان ہے خودار اہل بیت کا, پھر رہے ہیں لے کے وہ تو میں کنجر دیکھیے. کربلا میں جن پہ تائے باس اہل بیت کا, پھر رہے ہیں لے کے وہ تو میں کنجر دیکھیے. کربلا میں علی عباس سلمہ نے مصر طرح پر اشعار سنایا, ہاتھ کا دھوون بنا ہے لالو گو.